اجرائی ولایت کی جو حد کرتی ہے زہرا، ہر دشمن کردار کو رد کرتی ہے، یہ ہاتھ ہے، یہ انسانی ہاتھ ہے، گوشت اور ہڈیوں کا ایک مکمل تعاون کہہ لو، مجموعہ کہہ لو، اس میں یہ سب سے قیمتی انگلی ہے، اسے انگشت شہادت کہتے ہیں، میڈیکل سائنس میں یہ سب سے مضبوط انگلی ہے، شہادت کے لیے مضبوطی ضروری ہے، شہادت کے لیے مضبوطی ضروری ہے، اندر سے مضبوط آدمی ہی گواہی دیتا ہے، اللہ عزت دے آپ کو، یہ مت بھی چہرے سلامت رہے، اور یہ ہاتھ اونچے رہے، اللہ اس گھر کو اور عزت دے، اللہ آخری مت بھی تک کا شکریہ، زندگی گزر گئی تمہاری نوکری کرتے کرتے، 37 برس ہو گئے مجھے اسی لاہور میں انکل سجاد پڑھتے پڑھتے، اور میں ممبر پہ اعلان کروں ویسے بھی وہ بندہ خرید کے لے گئے شوکت والا کو، جسے مدد کا استعمال سمجھ آ رہا وہ بول پڑا یہ ہے مجھے سعادت، سلام میرا بیٹا، شاباش میرا بچہ، تمہیں عزت دے دے میرے بچوں، جو باہر کھڑے ہوئے ان میں سے بھی کوئی خالی نہ جائے، جو بچے باہر جو مت بھی کھڑے ہیں بولے انہیں بھی عزت دے، آپ جیے انگشت سباب سے جو ایبر کو اڑا ہے، اس شیر کی مشکل میں یمین عرشِ اولا سے اتری، کسا کے منصب کو کون سمجھے، اللہ کرے یہ ہاتھ اونچے رہے، یہ بچے سلامت رہے، آپ ہزاروں ساتھی ہو، بار بار کربلا جانا نصیب ہو، سارے بھائی سلامت رہو، سارا خاندان مولا اور عزت دے، احد صاحب کے لیے مجھے دعا کا کہا گیا، مولا ان کی دعا قبول فرما، بی بی عزت دے، یمین عرشِ اولا، بڑی گڑبڑ ہوئی اس لفظ کا ترجمہ کرتے ہوئے، کسائے یمانی کو کسائے یمنی کہا گیا، جب ترجمہ کیا گیا تو یمن کی چادر، یمن کی چادر، یمن کی چادر، سوری یہ یمن نہیں ہے، جب یمن ہی عربی زبان کی لفظ ہے، جب گرامر میں یمن کی گنجائش موجود ہے، پھر یہاں یمانی کے لیے کیا گیا، سیدھا سیدھا کہا جائے کہ سارے یمنی مجھے اپنی یمنی چادر اڑا دو، رستہ کی بیٹی کے دروازے پر رسول، میں بات سمجھ آئی، دستک دی بیٹی کے دروازے پہ رسول نے، قدرت کا جوہر باپ کے ہاتھ کا لہجہ پہچان دی، مجھے تیری نسل دی ہوں، آل عرب کے گھر کی مالکن در پہ آ گیا، میں نے کہا آل عرب کے گھر کی مالکن در پہ آ گیا اور پوچھے بغیر کہ کون ہے، کہا بابا کیا آپ کی شریعت میں باپ پہ واجب ہے بیٹی کے گھر میں آئے تو بیٹی، شاباش، یہ ماتمی ہاتھ اونچا رہے، یہ نمازی ماتھے سلامت رہے، شاباش، اللہ ہو بابا کیا آپ کی شریعت میں باپ پہ واجب ہے بیٹی سے، اللہ آپ کو عزت دے میرا بچہ، نظر بد سے محفوظ ہو، سوائے غم حسین کے دنیا کے ہر غم سے سارا گھر میں چھپ جائے، ہمارے گھر کی خدمات ہیں عزاداری کے حوالے سے، اللہ تمہیں اور عزت دے، بابا کیا آپ کی شریعت میں باپ پہ واجب ہے بیٹی سے پوچھ کے آئے، فرمایا نہیں باپ پہ واجب نہیں بیٹی سے پوچھے، رسول پہ واجب ہے بدون سے، بچے یہ نا میرے
بچے میرے اپنے بچے جی نا شاباش شاباش استخارہ کرے گا پھر بولے گا جوانا بول باپ پہ واجب نہیں بیٹی سے پوچھے رسول پہ واجب ہے بابا تشریف جو ہے آپ کا اپنا گھر ہے آپ کے بچوں کا گھر ہے آپ کے علی کا گھر ہے آپ کی بطول کا گھر ہے آپ کے حسن کا گھر ہے آپ کے حسین کا گھر ہے اس گھر کے صدقے میں تو ہر گھر والے کے پاس گھر ہے شاباش بیٹا جن کے پاس نہیں مالک انہیں اس گھر کے صدقے گھر عطا کر آپ کے گھر کے صدقے میں تو ہر گھر والے کے پاس گھر ہے بابا آئیں تشریف لے آئیں گھر میں آ گئے ابھی بیٹی کو سلام کیا سلام نے سلام کو سلام کیا بولے جی تھوڑا جہا لا لے تھوڑا جہا بولے مہربانی تھوڑا بہت شکریہ آپ جی میرا بچہ ہزاروں سال جیو میرے بچوں یہی میرا کل ہے آپ جیو میرے بچے سلام نے سلام کو سلام پہلا جملہ کا یا فاطمہ انی اجد فی بدنی ذوفا میں اپنے بدن میں ذوف محسوس کرتا اچھا لطف کی بات یہ ہے کہ عربی گرامر کی روح سے بدن یہاں سے شروع ہوتا ہے پہلے بھی یہ والے بیزائی کہتے تھے اب جو کچھ میں نے کہہ دیا اب تو کبھی نہیں دیں گے جو کچھ میں کہہ چکا ہوں اس کے بعد تو اسی بھر بھی چانس نہیں آتا ایسے ہی نہیں جاتا بس اب یہی ہے کہ کراچی کی ریلی تھے لے رہے جا رہے چھوٹا سا کمرہ ہمارا مجھے بھی وہی کراچی میں کہیں رہ لیتے ابھی جو نہیں بولتے تو میں کیا کروں میں نے کہا بدن یہاں سے یہ شہر اکثر شروع ہوتا ہے پاؤں تک جسم یہاں سے شروع ہوتا ہے پاؤں تک محمد فرمین انی اجدو فی بدنی ذوفا میں اپنے بدن میں ذوف محسوس کروں میرے دماغ پہ شاید آنے کا سلام ہے آپ کو جو ہاتھ اٹھا ہے نا مجھے کتنا اچھا لگا ہے میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا اچھا بھرا گھر ہے رسول کا بادشاہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ اللہ کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں زندگی میں پہلی بار کسی ممبر پہ جملہ کہہ رہا ہوں پتہ ہی نہیں مجھے کیوں سامنے سے ان مہاتمیوں نے ہاتھ ایسے اٹھائے کہ مجھے کہنا پڑ گیا محمد کریم نے اجدو فی بدنی ذوفا میں ذوف محسوس کر رہا ہوں شفا کے لیے بیٹی کے گھر آ گئے گھر بھرا ہوا ہے شفا کے لیے بیٹی کے گھر میں آ گئے گھر بھرا ہوا ہے اگر کوئی زوجہ شفا بخش ہوتی تو علی کے گھر میں لکھا ہوا ہے شوکت حسین کے ماتمیوں کی جوتیوں کے نیچے لکھا ہوا ہے شوکت رضا شوکت
محسوس نہیں کیجیے گا، بہتر تھا آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے، حکیم کے پاس جاتے، ہاسپٹل میں جاتے، کلینک پہ جاتے، علاج کرواتے، آپ تو گھر آ گئے۔ پر میں علاج کے لیے تو گھر آئے ہو گیا۔ فاطمہ تو ہی تھی بل کس کا یمانی، فاطمہ مجھے اپنی یمانی چادر اوڑھ دے، یمانی چادر اوڑھ دے۔ مرتا ہے کوئی تو مرے، جو کتابیں میں نے ناکوں سے پڑھ لی، 30 لاکھ روپے کی کتاب آج تک خریدی میں نے پڑھنے کے لیے، کیا کروں؟ جاؤ دنیا سے کہو شوکر اللہ لاہور میں کھڑے ہو کے اعلان کر رہا ہے 1,23,999 نبیوں کا سلطان بیمار ہو کے جس کی چادر سے شفا مانگے اسے شریعت میں پہنچے۔ یہ ہاتھ اٹھانا نہیں، اب تو نہیں ہے، ہاتھ اٹھانا میرے ساتھ ہو۔ راضی رہنا میرا بچہ، راضی رہنا میرا بچہ۔ یمنی نہیں، بل کسائی یمن، حدیث کسانی پڑھنی، یمنی یمانی سمجھانے کے چکر میں پڑا ہوا۔ بل کسائی یمنی نہیں، بل کسائی یمانی، یمن کی چادر، یمن کی چادر، یمنی چادر۔ سوری، بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ نقصان کرو تو یہی کر لو گے، اور ان سے کوئی سہندہ نہ بلانا، بس ایٹ دی اینڈ یہی ہے نا، اس سے آگے تو ہو نہیں سکتا۔ اس غریب کے بس میں نہیں مجھے نہ بلائے۔ جب میں خود جشن کا، جب جشن ہی میرا ہے، وہ مجھے گائے کو بلائے گا، میں اسے بلاتا ہوں۔ میں اسے کہتا ہوں بچے تو انہیں بندہ نہ لگا پکا دی، یہ اسے میں کہتا ہوں 2,000 بندے لنگر پکا دی، 10 بیٹھا ہوں تو میں نے کدو سننا نہیں۔ سمجھ آئی تمہیں؟ ہاں سمجھ آئیے نا، یمن کی چادر نہیں۔ امام حسین کے ذکر کی قسم ہے سجاد، میں آج کے اس لمحے سے لے کے زندگی کی آخری رات تک اس ماتمی کا مقروض رہوں گا جسے میری بات سمجھ آ گئی، اور وہ بول پڑا، جاؤ نہیں مانتا میں، یمن کے کسی بازاری ہاتھ کی طاقت ہی نہیں وہ بطور کی چادر۔ کوئی بتا مجھے،
چلے گئے سارے، ایسے ناسے آیا نا، نہیں میرے پیچھے نہیں آئے، جو مہمان بول گئے ادو آئے. عرش کے عورت ان پتر دینے سلم ہے دس، ویسے میں دعا پہلے منگا چکے ہیں، مولا اور عزت دینی. عرش کے تائیں سے محمد کی بیٹی کے جہیز کی جو چادر رکھی ہے وہ ہے کسائل یمن. اب بی بی نے کیا کیا ہے، چادر اٹھائی بابا کے تن پہ دان دیا، بے سایہ نبی بیٹی کی چادر کے سائے میں آ گیا. کتنا اور بنا جگہ بابا، ویسے مجمع میں سنی گیا، میں بھی پڑھی گیا، ایک بندہ سامنے بالکل بیٹھا بزرگ ناراض ہو گیا، وہ چپ کر گیا. میں کہ کیوں ہے؟ آتا جی میں شوگر ہے جی، کی شوگر معاف کرے، میں گیا.